بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین احادیث الاخلاق کی ان مجلسوں میں آپ کا استقبال ہے اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بر الوالدین کے عنوان پر کچھ باتیں سن رہے ہیں. بر الوالدین ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اچھا و برتاؤ کرنا، یہ ساری باتیں ہمارے اسی سے متعلق ہیں. جب اچھے اخلاق کی بات آتی ہے تو ان میں سب سے مقدم بر الوالدین کی بات ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اس لیے کہ آپ کے میرے اچھے معاملے، اچھے برتاؤ کے سب سے زیادہ مستحق آپ کے اپنے ماں باپ ہیں، میرے اپنے ماں باپ ہیں، کہ ہم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. اور اسی طرح اخلاق میں سے بدترین اخلاق ماں باپ کے ساتھ نافرمانی ہے، جس کو کہا گیا عقوق الوالدین. بر الوالدین ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک، عقوق الوالدین ماں باپ کے ساتھ برا سلوک. آگے ان مجلسوں میں ہم اسی کے تعلق سے کچھ حدیثیں سنیں گے. عقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنا، بدگوئی کرنا، یعنی غلط لہجے سے بات کرنا، یہ گناہ کبیرہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کی بہت بڑی سزا ہے، بہت بڑا جرم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بہت ساری حدیثوں میں اس سے ڈرایا ہے اور اس سے بچنے کی تعلیمات دی ہیں. عبد الرحمن بن ابی بکرہ اپنے باپ سے فرماتے ہیں، رضی اللہ عنہ، اپنے باپ سے فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا، کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہ نہ بتلاؤں؟ تین مرتبہ یہی بات کہتے رہے، کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہ نہ بتلاؤں، کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہ نہ بتلاؤں. صحابہ کرام نے عرض کیا، اللہ کے رسول ضرور فرمائیے، ضرور بتلائیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الاشراک باللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، کسی اور کو ساجدار سمجھنا. وعقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی کرنا. وجلس وکان متکئا، آپ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، پھر سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور پھر کہا، الا وقول الزور، الا وقول الزور، یعنی جھوٹی گواہی دینا، کسی بھی معاملے میں جھوٹی گواہی دینا. فما زال یکررها، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو دہراتے رہے، ایک بار، دو بار، تین بار. ہم نے کہا، لیتہ سکت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کاش خاموش ہو جاتے، بس کر دیتے، صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بڑے گناہوں میں شمار ہوتا ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبیرہ گناہوں کا ذکر فرمایا تو کہا، اشرک باللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو ساجھے دار سمجھنا. دوسرا گناہ قتل النفس، کسی بے گناہ کو قتل کرنا. تیسرا گناہ وعقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی کرنا. اور پھر ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہ نہ بتلاؤں. پھر کہا، قول الزور، یعنی جھوٹی گواہی دینا کسی بھی معاملے میں، آپ کو معلوم نہیں ہے، خامخواہ کی کہنا، یعنی اندیکھی انسنی کہنا، تاکہ لوگوں میں شہرت حاصل کرے، قول الزور. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، شہادت الزور، جیسے اور ایک روایت میں آیا، متفق علیہ، بخاری اور مسلم کی روایت ہے. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکبائر، بڑے بڑے گناہ ہیں، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، وعقوق الوالدین، ماں باپ کے ساتھ
نافرمانی کرنا، ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، وقتل النفس کسی بے گناہ کو قتل کرنا، والیمین الغموس جھوٹی قسم کھانا بلا ضرورت کسی بھی معاملے میں، خامخواہ کی جھوٹی قسم کھانا، یہ احادیث ہیں جو عقوق الوالدین کی مذمت میں آئے ہیں کہ ماں باپ کی نافرمانی یہ بڑا گناہ شمار ہوتا ہے۔ عقوق عق کے معنی ہیں کاٹنے کے ہیں، کاٹنے کے ہیں، جو عق جو اصل میں الشق والقطع یعنی کسی بھی چیز کو کاٹنا، اور وہ اولاد جو اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہے وہ ماں باپ کے ساتھ اپنا تعلق کاٹ لیتی ہے۔ ان کا تعلق تو یہ ہونا چاہیے ماں باپ کے ساتھ احسان کریں، اچھا سلوک کریں اپنے قول سے اور اپنے عمل سے، اس کے بدلے میں وہ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتی ہے، ان کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ اصل میں عقوق الوالدین، العقوق یہ لفظ بالکل ویسے ہی دو معنی ہے، بہت سارے معنی اس میں ہیں، جیسے البر میں بہت سارے معنی ہیں، بر الوالدین ہم کہیں گے تو ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کسی بھی طریقے سے آپ اور ہم اچھا سلوک کریں، گفتار میں، کردار میں، اعمال میں، سلوک میں، بالکل ایسے ہی عقوق ہے، آپ ماں باپ کے ساتھ کیسے بھی کسی بھی انداز میں بدسلوکی کریں، اچھا کھلائیں تو بات کرنے کا لہجہ اچھا نہ ہو، بات کرنے کا لہجہ اچھا نہ ہو تو سلوک برا ہو۔ تو جس طرح بر کا لفظ احسان کے سارے معنی کو مشتمل ہے، ویسے ہی عقوق کا لفظ سارے بری حرکتوں، برے باتوں پر مشتمل ہے جو ماں باپ کے ساتھ اولاد کرتی ہے۔ حسن بصری رحمہ اللہ سے پوچھا گیا، کہا گیا کہ بر اور عقوق، بر الوالدین اور عقوق الوالدین کیا ہے؟ تو حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا، البر، بر الوالدین کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ تم طاقت رکھتے ہو، جس چیز کے تم مالک ہو، وہ اپنے ماں باپ پر خرچ کرو، یہ بر الوالدین ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک ہے، اچھا برتاؤ ہے۔ وَأَن، اور تم ماں باپ کی اطاعت کرو جس بات کا تمہیں وہ حکم دے، جب تک وہ تمہیں معصیت کا حکم نہ دے، گناہ کا حکم نہ دے، تب تمہیں اپنے باپ ماں باپ کی بات ماننا ضروری نہیں ہے۔ العقوق، عقوق کا معنی ہے کہ تم ماں باپ کو چھوڑ دو، ان کے ساتھ اچھا رویہ اختیار نہ کرو اور نرم لہجے میں بات نہ کرو، تو یہ ماں باپ کے ساتھ نافرمانی ہے۔ دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، عقوق اس میں بہت سارے معنی ہیں اور یہ بالکل آدمی کی حیثیت کے حساب سے، جیسے بر الوالدین ہیں، بر الوالدین یہ احسان ہے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آپ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کریں جتنا تمہارے سے ہو سکے، یہ ایک دوسرے سے بازی لے جانے والی بات ہے، کوئی اپنی ماں کو اچھا دیکھتا ہے تو کوئی اس سے اچھا دیکھے، یہ بر الوالدین ہیں۔ عقوق الوالدین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ بات کہی گئی کہ اس سے بچنے کی کوشش کرو، جہاں تک ہو سکے بچنے کی کوشش کرو، اپنے قول میں، فعل میں اس سے بچنے کی کوشش کرو، اس لیے کہ یہ ماں باپ تمہارے ہیں تو تمہارے وجود کا سبب اللہ نے ان کو بنایا ہے، تو ان کے ساتھ ایسی نافرمانی نہیں کی جا سکتی۔ اور عقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی، یہ بہت بڑا ماں باپ کی نعمتوں اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار ہے اور بہت عظیم گناہ ہے اور بہت بڑا جرم ہے، اور آدمی کی طبیعت میں اگر کمینگی ہو تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا نہیں ہے، تو یہ چیز اس کی طبیعت کی کمینگی کی پتہ دیتی ہے کہ اس کے اخلاق بالکل اچھے نہیں ہیں۔ جیسے شیخ نے الفاظ استعمال کیا، وَمِنْ أَعْظَمِ اللُّؤُمِ فِي الطِّبَاعِ، یعنی اس کی طبیعت ایک دم ایسی ہے کہ شریف زادوں کی طبیعت اس کی نہیں ہے، جو اپنے ماں باپ کے ساتھ غلط سلوک کرتا ہے، غلط رویہ اختیار کرتا ہے، یہ رویہ اور یہ سلوک اس بات کا پتہ دیتا ہے کہ اس کی طبیعت
شریف زادوں کی طبیعت نہیں ہے، شریف لوگوں کی طبیعت نہیں ہے۔ اس لیے کہ ماں باپ کے ساتھ احسان، اس کے برابر کوئی چیز نہیں ہو سکتی، اور بالکل ویسے ہی ماں باپ کی نافرمانی سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں ہے، اور اس سے بڑھ کر کیا چیز ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں چار جگہ جب بھی ذکر کیا، سورۃ الاسراء اور اس کے بعد سورۃ لقمان، جگہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے ساتھ، توحید کے ساتھ، اس کی عبادت کے ساتھ فوراً ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی بات کہی۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، جگہ جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات کی۔ ایک بات اور بھی ہم آپ کو بتا دیں، والدین کا جب ذکر آتا ہے تو اس میں سارے لوگ شامل ہو جاتے ہیں، چاہے وہ دادا ہوں، چاہے وہ دادیاں ہوں۔ اسی طرح تو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حدیث ہے، اس میں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ عز و جل، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر ماؤں کی نافرمانی کو حرام قرار دیا، حرم علیکم عقوق الامہات ووأد البنات، لڑکیوں کو زندہ درگور کرنے کو حرام قرار دیا، ومنع وهات وكره لكم ثلاثا وقيل وقال وكثرت السوال وإضاعة المال۔ اللہ تبارک و تعالی نے تم پر ماں باپ کی نافرمانی کو حرام کر دیا۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے، اسی لیے کہا گیا کہ بعض چیزیں تمہارے لیے ناپسند کی گئیں کہ بس ایسے لوگ ایسے بولتے ہیں، ایسے کہا جاتا ہے، لوگوں کی باتوں کو نقل کرنا، زیادہ سوال کرنا اور مال کو بلا ضرورت ضائع کرنا، یہ ساری چیزیں پسند نہیں، آدمی اس سے بچنے کی کوشش کرے۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ العقوق کے معنی ہیں آدمی کا تعلق کاٹ لینا۔ اس حدیث میں زیادہ ماں کی بات کہی گئی، ماں کا ذکر اس لیے کہا، پہلے اس لیے کہا گیا کہ ماں کے ساتھ زیادہ ہمیشہ نافرمانی کی جاتی ہے، ماں کی نافرمانی زیادہ ہوتی ہے، اور ماں نافرمانی اور بچوں کی بے توجہی کا زیادہ شکار ہوتی ہے، اس لیے ماں کا ذکر اس میں کیا گیا، اور اس لیے بھی کہ ماں کمزور ہوتی ہے، اس لیے وہ ماں باپ کے ظلم و ستم کا زیادہ شکار ہوتی ہے۔ ایسی اولاد جو اسلامی تعلیمات سے آراستہ نہ ہو، ماں کی قدر و قیمت نہ سمجھتی ہوں، وہ اپنے ماں باپ کو اپنے ظلم و ستم کا نشانہ بناتی ہے، خاص کر ماں کے لیے۔ اور ماں کا ذکر اس لیے بھی کیا گیا کہ ماں زیادہ مستحق ہے باپ کے مقابلے میں اچھا سلوک کرنے کا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاثتن لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامہ، تین آدمی ایسے ہیں جن کی طرف اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن نہیں دیکھیں گے، ان کی طرف نہیں دیکھیں گے۔ ان کی طرف نہیں دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نظر رحمت سے نہیں دیکھیں گے۔ کئی مراحل ہوتے ہیں، تو اس میں سے ایک مرحلہ ایسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف نہیں دیکھیں گے۔ اس میں پہلا جس کا ذکر کیا گیا، العاق لوالدی، وہ اولاد جو اپنے ماں باپ کی نافرمان ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر رحمت ان کو نہیں ملے گی۔ والمرأة المترجلة، اسی طرح وہ عورت جو مرد بننے کی کوشش کرتی ہے، اپنے شکل میں، لباس میں، اپنے گفتگو میں، اپنے حرکتوں میں، اور اسی طرح وہ دیوث، اسی طرح وہ بے غیرت آدمی جس کو غیرت نہیں ہے کہ اس کی عورت کیسے ہے، کہاں گھوم رہی ہے، کیسے لوگوں سے اس کا اختلاط ہے، ایسے آدمی کو کہا دیوث ہے جو بے پردہ اپنی بیوی کو مجمع میں گھما لیتا ہے اور اسے احساس بھی نہیں ہے کہ یہ چیز حرام ہے، کہا کہ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر رحمت نہیں ملے گی۔ اور ساتھ ساتھ کہا وَثَلَاثَةٌ لَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ، تین آدمی جنت میں داخل نہیں ہوں گے، اس میں سے وہ ہے العاق لوالدی،
वो आदमी जो माँ बाप के साथ नाफरमानी करता है, अल-मुदमिनु अलल खमर, और वो अल-खमर वो आदमी जो शराब में, शराब की नशे में बस लतपुत, शराब की नशे में बिल्कुल पड़ा हुआ है और उसे किसी बात का एहसास नहीं है, और वल-मन्नानु बिमा अअता, तीसरा वो आदमी जो लोगों को देकर एहसान जताता है। बहुत सारे हैं, खाना खिलाएंगे और पूछेंगे कि टेस्ट कैसा है, मज़ा कैसा है, बेहतरी के लिए पूछता है तो अच्छा है, और एहसान कहा कि ये चीज़ अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ये बड़ी वईद है उन लोगों के लिए, खासकर उन औलाद के लिए जो अपने माँ बाप की नाफरमानी करते हैं। ये बहुत बड़ा जुर्म है और गुनाह कबीरा है, और ऐसा करने वाले अहलुल कबाइर के बारे में अहलुस सुन्नह वल जमा का यकीदा है कि वो हमेशा जहन्नम में नहीं रहेंगे। लेकिन एक बात, इदा लम यस्तहिल्लु हादिहिल मआसी, बशर्ते कि वो इन गुनाहों को हलाल समझ के ना करें। अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की हदीस है कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हुए कहते हैं, रिदा रब्बी फी रिदा अलवालिद व सखत रब्बी फी सखत अलवालिद। तिर्मिजी की रिवायत है। इससे समझ में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला इस बात का हुक्म देते हैं कि वालिद की बात मानी जाए, इताअत की जाए, उसकी इज्जत की जाए, उसके साथ हुस्न सुलूक किया जाए, और वालिद के साथ खैर काही किया जाए, और जिसने जिसने बाप की इताअत की उसने अल्लाह तबारक व तआला की इताअत की, जिसने बाप को गुस्सा दिलाया उसने अल्लाह तबारक व तआला को गुस्सा दिलाया। ये बहुत बड़ी सख्त वईद है, आदमी अपने माँ बाप की खुशी हासिल करने की कोशिश करे। अबू तुफैल कहते हैं कि हमने अली इब्ने अबी तालिब रदी अल्लाहु ताला अन्हु से कहा कि आप दामाद रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हो सकता है कोई बात खास सारे लोगों से छुपा कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके लिए कही हो खास कर, तो वैसे उनका इरादा सोच थी। तो अली इब्न अबी तालिब रदी अल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, मा असर नबी इलैय शैअन कतमहुन्नास, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी खास बात छुपा कर मुझे नहीं बताई जिससे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से छुपाया हो, लेकिन एक चीज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लअनल्लाह मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला की लानत हो ऐसे आदमी पर, फटकार हो, जो अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और के लिए जानवर ज़बह करे किसी के नाम से, किसी और के नाम से। वलअनल्लाह मन आवा मुहदिथन, अल्लाह तआला ने ऐसे आदमी पर लानत की है जो ऐसे आदमी को पनाह दे जो बिदाती किस्म का हो, और ऐसा दीन में नई चीज़ें ईजाद करने वाला हो, ऐसे आदमी को पनाह दी। ولعن الله من لعن والدي, अल्लाह ताला ने लानत की ऐसे आदमी पर जो अपने माँ बाप पर लानत करता है, अल्लाह अकबर, अपने माँ बाप को धुतकारता है, फटकार करता है, अल्लाह अकबर, ऐसे शख्स पर अल्लाह की लानत है। ولعن الله من غير منار الارض, और अल्लाह तबारक व ताला ने लानत की ऐसे आदमी पर जो जमीन के निशानात को बदल देता है। जमीन के निशानात हैं एक दूसरे से हथियार लेने के लिए, अगर कोई जमीन के निशानात को बदल देता है तो उस पर अल्लाह की लानत है, सही मुस्लिम की रिवायत है। तो इससे मालूम हुआ कि अलियादु बिल्लाह माँ बाप पर लानत करना ये इस बात का सबब है कि माँ बाप पर लानत करने वालों पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत है, जो बहुत बड़ी नाफरमानी है कि आदमी माँ बाप पर लानत करे, और अल्लाह तबारक व तआला ने इससे मना किया कि आदमी ऐसे वालिदैन पर कैसे लानत करेगा जिन्होंने उसकी तरबियत में, जिन्होंने उसके पालने में, जिन्होंने उसकी सेहत का ख्याल रखने में तकलीफें उठाई, उसे छोटे से पाल पोस कर बड़ा किया, और जब बड़ा हो जाता है तो इससे बेहतर कि वो अपने माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करे, माँ बाप पर लानत करे, अल्लाह अकबर। तो अल्लाह ताला की लानत ऐसे आदमी के लिए है। और इसी तरह यह हदीस इस बात पर दलालत करती है कि बहुत शदीद वईद है उस आदमी पर जो अपने माँ बाप के लिए लानत करता है। लानत के माने हैं, अल्लाह की लानत जब होती है,
الطرد والابعاد من رحمت اللہ عز وجل, آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دھتکار دیا جاتا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کی لعنت اس پر ہوتی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ آدمی اس بڑے گناہ سے بچے. جہاں تک ماں باپ پر لعنت کرنے, ماں باپ کو گالی دینے کی بات آتی ہے, یہ دو طریقے سے ہو سکتا ہے, یہ دو اسباب سے ہو سکتا ہے. یا یہ کہ آدمی خود ہی سے, العیاذ باللہ, اولاد خود ہی سے ماں باپ پر لعنت کرے, ماں باپ کو گالی دے, العیاذ باللہ. یا یہ کہ ماں باپ پر گالی دینے, لعنت کرنے کا سبب خود بچے بن جائیں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان من اکبر الکبائر, سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ اولاد اپنے ماں باپ کو لعنت کرے. یہ بات جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تو سارے صحابہ پریشان ہو گئے. کہا, و یا رسول اللہ, وکیف یلعن الرجل والدیہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بچے اپنے ماں باپ پر لعنت کیسے کر سکتے ہیں, ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ان کے خیال میں آنے والی بات نہیں تھی, یہ ان کا تصور ان کے پاس نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یسب الرجل ابا الرجل, یسب الرجل ابا الرجل فیسب اباہ ویسب امہ. ایسا ہو سکتا ہے کہ آدمی کسی اور آدمی کے باپ کو گالی دے تو پھر وہ اپنے اس کے باپ کو گالی دے, یہ اس کی ماں کو گالی دے تو وہ اس کی ماں کو گالی دے. تو اس کے اپنے ماں باپ کو گالی دینے کا سبب یہ خود بنا کہ اس نے اس کے ماں باپ کو گالی دی, اس نے اس کے ماں باپ کو گالی دی. اگر یہ اس کے ماں باپ کو گالی نہ دیتا تو یہ سبب نہ بنتا کہ اس کے اپنے ماں باپ کو گالی لگی یا لعنت ہو. تو یہ بہت بڑا گناہ ہے کہ آدمی اپنے ماں باپ کو خود سبب بنے کہ اس کے ماں باپ اس کی طرف سے لعن اور گالی کے مستحق ہو جائیں. انشاءاللہ اسی کے تعلق سے کچھ باتیں اگلی مجلس میں ہمارے ساتھ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو حسن سلوک کرنے کی توفیق دے. اللہ تبارک و تعالیٰ ماں باپ کی خدمت کر کے, دعائیں کر کے جنت والوں میں سے ہم ہو جائیں. اللہ تعالیٰ اس کی توفیق مجھے اور آپ کو دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.